आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। पनामा लीक्स, इमरान खान का खिताब, ऑपोजिशन के इख्तिलाफात और क्या हुकूमत की वजाहतें काबिल कबूल हैं, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। क्या जवाब रह गया आपका प्राइम मिनिस्टर रहने का? मैं आपसे डिमांड करता हूं प्राइम मिनिस्टर साहब, पाकिस्तानी कौम की तरफ से कि आप रिजाइन करें। आज 10 अप्रैल को पूरे पाकिस्तान में यौम दस्तूर मनाया गया। आज ही के दिन पंजाब में टैक्स डे मनाया गया। इन दोनों दिनों में दस्तूर और टैक्स में बज़ाहिर कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन पनामा लीक्स ने इन दोनों में भी ताल्लुक बना दिया है। दस्तूर पाकिस्तान कहता है कि हुक्मरानों के असासे वाज़े हों, वो टैक्स देते हों, उनके माली मामला शफाफ हों, और इत्तफाक से आज ही माली मामलात की शफाफियत हर तरफ ज़ेर बहस है। हर तरफ से सवालात उठ रहे हैं, हर जानिब से उन पर तनकीद हो रही है, और हुक्मरान बजाय खुद को कोई बात वाज़े करने के कह रहे हैं कि जिसके पास कोई सबूत है वो आ जाए। क्या शरीफ खानदान की सच्चाई का, असासों की शफाफियत का सबूत शरीफ खानदान से बढ़कर किसी के पास होगा? कहा जा रहा है कि पनामा लीक्स के हंगामे के बाद आइसलैंड और यूक्रेन के वज़ीर आज़म ने कौमी दबाव पर इस्तीफा देकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, शरीफ खानदान और पूरी नून लीग को बड़े इम्तिहान में डाल दिया है। तो क्या हुआ? फिक्र की क्या बात है? मियां साहब, उनकी हुकूमत नून लीग इस इम्तिहान में फेल हो भी गई तो कौन सी कयामत आ जाएगी? वो वजीर आजम थे, वो वजीर आजम हैं और वो वजीर आजम रहेंगे। वैसे ये रहेंगे की बात देखना पड़ेगी, क्योंकि आज इमरान खान इल्जामात की एक लंबी लिस्ट के साथ मियां नवाज शरीफ से इस्तीफे का मुतालबा कर चुके हैं। वो कहते हैं कि वजीर आजम के मनसब पर रहने का कोई इखलाकी जवाज नहीं है। वैसे कहा जा रहा है कि सियासत और इखलाकियात का हमारे प्यारे पाकिस्तान में कभी चोली दामन का साथ होता था, लेकिन अब जब दामन ही तार तार हो तो और क्या बात की जाए। अब सवाल यह है कि जब रेमंड बेकर की किताब आने पर भुट्टो खानदान और शरीफ खानदान के किसी चाहने वाले ने सोचने की जहमत गवारा नहीं की, तो अब क्या तवक्को रखना चाहिए कि शरीफ खानदान का कोई अकीदतमंद पनामा पेपर्स को पढ़कर कोई सवाल कर सकेगा क़यादत से? इसी बारे में प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे, और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमारे साथ सेनेटर निहाल हाशमी साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं मोहसिन बेग साहब ने हमें ज्वाइन किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ उमर चीमा साहब मौजूद हैं, और पीपल्स पार्टी से डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो जो कि एडवाइजर टू सीएम सिंध भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। एक ब्रेक पहले लेंगे, देखते रहेगा न्यूज़ बीट। निहाल हाशमी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का बहैसियत वजीर आजम रहने का कोई इखलाकी जवाज है? चूंकि ये वो बातें हैं, सवालात हैं, जो वो मुतालबा है जो इमरान खान साहब ने आज अपने खिताब में किया है, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इखलाकी जवाज भी है, आईनी जवाज भी है, जमहूरी जवाज भी है, सारे जवाज हैं। 5 इल्जामात हैं उन्होंने कहा है। इल्जामात हैं, इल्जामात देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग। कौन कह रहा है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है। तो चाहिए था कि इन्हें चाहिए था कि पूरी लिस्ट मंगवाते, जहाँ पे पाकिस्तान के और बहुत सारे लोगों के नाम है, मियां नवाज शरीफ साहब के नाम है, चौधरी ब्रदर्स के नाम है, सैफुल्ला फैमिलीज के नाम है, इन्होंने करप्शन की। मोहतरमा, करप्शन का तो किसी का नहीं है उस पे। सर, इल्जामात इंटरप्रिटेशन क्यों गलत कर रही हैं आप? मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नाम है ऑफशोर कंपनी में, रहमान मलिक साहब का नाम है, जजेस का नाम है, ब्यूरोक्रेट्स का नाम है, बिजनेसमैन का नाम है, मगर इनके चश्मे में इनको दो चीज आती है, एक इस्तीफा, दूसरा धरना खान, तीसरा ये कि नवाज शरीफ का नाम नहीं है, कहीं पर कोई जिक्र फिक्र नहीं है, तो कोई मुआवजा नहीं है मोहम्मद नवाज शरीफ का किसी दीगर लोगों के साथ। और हमेशा याद रखिएगा, मैं एक वकील हूँ, इल्जाम एलिगेशंस डिफेंस प्रैक्टिस करता हूँ, इसलिए करता हूँ कि हमारे जो निज़ाम है इसमें किसी पे भी कोई एलिगेशन लगा दिया जाता है, एलिगेशन के बाद आपको सब्सटेंसिव एविडेंस देने के बाद उसे प्रूफ करना पड़ता है। सर, आप ठीक कह रहे हैं, वो कह रहे बेटे उस वक्त छोटी उम्र के थे ना, कोई 16-17 साल के थे ना, तो उनके बेटों ने इतना कैसे कमा लिया? आज तो मुझे अजीब सा लगा कि बस कौमी तराना गायब था, बाकी सब कुछ था। मुझे फिर वो तराना याद आ गई। इल्जामात का जवाबात अगर आप पहले दिन में आती हूँ नेशनल टीवी पे, आपने उन्हें खिताब नहीं करने दिया। और मुझे आज बहुत अफसोस हुआ कि एक कौमी लीडर दस्तूर के बारे में बेखबर है, उसे नहीं पता कि आज दस्तूर हुआ पाकिस्तान में, आज पाकिस्तान में जमहूरियत है, आज पाकिस्तान के आइन है, जो एक निज़ाम है, उस पर बात करना। आज मुझे बहुत तकलीफ हुई जब केपीके के फ्लड से मुतालिक एक लफ्ज नहीं कहा गया। केपीके के फ्लड्स के बारे में बात करना चाहिए था। क्या सवाल,
کہ پشاور اور نوشیرہ کے علاوہ کیا بنور سر باتوں کو گھمائے نہیں نا، دیکھیں جو ایشو ہے ذرا اس کے اوپر رہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں آپ نے نیشنل ٹی وی پہ آپ نے خطاب نہیں کرنے دیا، آپ سمجھے کہ عمران خان اپنی باتیں عوام تک پہنچا نہیں جس سکتے؟ ٹی وی پہ آپ نے حملہ کیا تو اسی ٹی وی پہ خطاب کریں گے. پہلے آپ ریزائن کریں، پھر دھرنا ڈالیں اور روڈوں پہ فیصلہ کریں. یا تو آپ فیصلہ اس پہ یقین رکھیں کہ یہ ملک دستوری ہے، جمہوری ہے، تو آپ پارلیمنٹ میں آئیں اور پارلیمنٹ میں آ کے جو طریقہ ہے پرائم منسٹر کو ریموو کرنا کو ایڈاپٹ کریں، کیونکہ آپ میں سکت نہیں ہے نہ، آپ اب کھو چکے ہیں. اور آج اتنے کمزور لگے مجھے، انہوں نے دوسروں سے کہا بھائیوں میری مدد کرو، دیگر سیاسی جماعتیں آؤ 24 تاریخ کے میرے پروگرام میں، کیونکہ ان کے پارٹی میں فساد ہو چکا ہے. ان کی طرف شاہ محمود ایک طرف جا رہے ہیں، آج انہوں نے کہا ایسی کوئی باتیں نہیں جا رہے ہیں، تسنیم رانی کچھ اور بات کریں. آج مجھے کمزور لگا. میری پارٹی میں اگر اسٹرینتھ ہے تو میں کسی پارٹی کو اپنے یوم تاسیس میں نہیں بلاؤں گا، عوام کو نہیں، کارکنوں کو نہیں، ساری سیاسی جماعت. مجھے بہت کمزور لگے، مجھے افسوس. سر وہ اتنے کمزور لگ رہے تھے تو انہیں ذرا خطاب کرنے دیتے نا نیشنل ٹی وی کے اوپر. کس کیپیسٹی میں؟ سر کہاں لکھا ہے کہ آپ کو بھی پھر دعوت دی جاتی ہے خطاب کرنے کی؟ وہ تو ہر وقت خطاب کرتے ہیں. آپ ان کا نام دھرنا خان خطاب خان کر دیں. پھر سر وہ ٹھیک ہے، مجھے بتائیے یہ کہاں لکھا ہے سر؟ قومی کہاں پہ لکھا ہے کہ ان کو خطاب کرنے دیا جائے؟ یہ کہاں پر لکھا ہے سر؟ نام کچھ بھی آپ ان کا رکھ دیں. اس ملک میں ایک کلچر ہے، ایک سسٹم ہے، ایک کمٹمنٹ ہے کہ جو اسٹیٹ ٹیلی پی ٹی وی صرف اسی لیے ہے کہ اس میں نون لیگ کے قصیدے چلتے رہیں، وہ خبریں چلتی رہیں جو آپ کے منظور نظر ہیں، جو آپ کی پسندیدہ ہیں. پہ تو حملہ کیا تھا انہوں نے. سر قومی اثاثہ ہے نا وہ. نہیں، قومی اثاثہ کو آگ لگا دیں. بجلی کا بل جب ہم دیتے ہیں 35 روپے اس کیا میں فرق رہ گیا ان لوگوں میں جنہوں نے اس ٹیلی ویژن پہ قبضہ کیا تھا اور کیا؟ پھر مجھے لگتا ہے روح دونوں کی ایک ساتھ. سر یہ نون لیگ کی ترجمانی کے لیے تو نہیں ہے نا پاکستان ٹیلی ویژن. میں نے آپ ٹی وی پہ قبضہ کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ کس لیے؟ سر یہ کیا بات؟ سر آپ ایک کام کریں، اگر ایسا ہے نا آپ پی آئی اے پہ، آپ پاکستان ریلوے پہ اپنے مخالفین کا سفر بند کرا دیں، نیشنل بینک میں یہ اکاؤنٹ نہ کھول سکیں، یہ پی ایس او پہ یہ پیٹرول نہ لے سکیں، سر بند کرا دیں یہ سب، کیونکہ یہ بھی قومی اثاثے. حملہ کیا، وہ کہتے ٹیکس نہ دو. وہ تو اس ملک کے نظام کو. عمر چیمہ صاحب اسی بات کا پہلے جواب دیں. سر عمران خان نہ صدر ہیں، نہ وزیر اعظم ہیں، نہ اپوزیشن لیڈر ہیں. سر خطاب تو انہوں نے کر لیا، لیکن یہ کیوں آپ لوگوں نے یہ بات کی تھی کہ نیشنل ٹی وی پہ خطاب کرنے دیا جائے؟ ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو آپ دباؤ ڈالنا چاہ رہے تھے حکومت پہ، کامیاب ہوئے وہ ڈالنے میں اس خطاب کے ذریعے؟ وہ شکریہ حارث. بات یہ ہے کہ یہ جس انداز سے جواب دیا جا رہا ہے پی ایم ایل این کی جانب سے، یہ تو ہم 80-90 کی دہائی سے دیکھتے آ رہے ہیں، اور آپ کے سامنے، پوری قوم کے سامنے. ہم پچھلے 20 سال سے بار بار یہ بات کر رہے تھے کہ یہ وہ دو بڑی جماعتوں کی قیادت جو ہے ملک کو لوٹ رہی ہے، اور اس ملک کا پیسہ لوٹ کے باہر اثاثے اور جائیدادیں باہر بنا رہی ہیں. اور ابھی جب ریسنٹ یہ پاناما لیکس کے اندر ایک انویسٹیگیٹو جرنلسٹ کی ایک ایسوسیشن ہے، پی ٹی آئی کے میڈیا سیل نے اندرونی الزامات نہیں لگائے آپ کے سامنے ہیں. آئس لینڈ کا آپ نے ذکر کیا، یوکرین کا ذکر کیا. ہندوستان کے اندر مودی سرکار نے جو ہے 24 اپریل کی ڈیڈ لائن دے کے ایکسپرٹس کی بنا دی. لیکن ہمارے ہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک قومی ادارہ جو ہے وہ وہاں پہ پرائم منسٹر کو تو اجازت ہے کہ اپنے خاندان کی کرپشن کی وضاحت اور اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے آ سکتے جب چاہے، جتنی دیر مرضی چاہیں. لیکن پاکستان کی ایک سب سے بڑی اپوزیشن جماعت کے لیڈر کو، وہ لیڈر جس نے اپنا تمام اثاثے، اپنی تمام کمائی جو ہے باہر سے واپس پاکستان منتقل کی، پاکستان جس کا جینا مرنا اس قوم کے ساتھ ہے. آپ کے سامنے اس سے پہلے بھی اسحاق ڈار صاحب کا جب آیا، آپ کی سیٹیں کتنی ہیں؟ 30 سیٹیں تو ہیں آپ لوگوں کی قومی اسمبلی میں سر، اور آپ کے لیڈر کے ثابت مجھے آپ ایک بات بتائیں، نہال ہاشمی صاحب سے پوچھیں، جب یہ الیکشن میں قوم کے سامنے وعدے کرتے رہے کہ ہم قوم کا لوٹا ہوا پیسہ ان کا پیٹ پھاڑ کے لے آئیں گے باہر، تو آج میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اگر اسی قسم کے ایلیگیشن اگر کسی ہمارے لیڈر کے اوپر لگا ہوتا تو ہم سب سے پہلے سوال کر رہے ہوتے کہ فوری طور پہ. یہاں پہ سوال الزام لگانے کی تو ہوئی نہیں بات، یہاں تو بات ہو رہی ہے، ہم تو کہہ رہے ہیں، جب بار بار کہہ رہے ہیں، پچھلے ایک ہفتے سے پوری قوم کہہ رہی ہے کہ بھائی انڈیپینڈنٹ انکوائری کرواؤ. لیکن یہ آپ کے لیڈر ثابت قدم ہیں، کل وہ شعیب سردل کا نام لے رہے تھے کہ ان سے کرا دو، آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جو چیف جسٹس ہیں ان کے آپ. یہی تو بات ہے، جب یہ ریٹائرڈ ججز کی بات کر رہے تھے اور جب خود ایف آئی اے کی انویسٹیگیشن کی بات کی، جب ہم نے ایک کریڈیبل انٹیگریٹی والے بندے کا نام لیا تو یہ دوڑ گئے. تو آپ کو انتظار کرنا چاہیے تھا. آپ نے اب گورنمنٹ نے جواب تو نہیں دیا عمر چیمہ صاحب، آپ انتظار کرتے، آپ لوگوں نے کہا وزیر اعظم ریزائن کر دیں سر فوراً. نہیں، وزیر اعظم دیکھیں بات، جب اب وزیر اعظم کے خاندان اور ان کا اپنا نام آ رہا ہو بیچ میں، اور اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز جو یہ سب جس کو مسئلے اصل معاملے کو دبانا چاہ رہے ہیں کہ جو آف شور کمپنیز بنائی گئی ہیں باہر، آپ کو بھی پتا ہے کہ جس طرح پیپلز پارٹی کی قیادت کک بیکس لیتی رہی ہے، یہ ان کا اصل مقصد جو ہے کک بیکس کا سارا پیسہ جو ہے باہر سے ہی وہاں منتقل ہوتا رہے، بلینز آف ڈالرز جو ہے انڈیویجولز نہیں وہاں جمع کراتے رہے. اس لیے یہ انتہائی اہم چیز ہے
جس کی انویسٹیگیشن ہونا ضروری ہے. منی ٹریل کا پتہ چلے کہ پاکستان سے پیسہ باہر گیا, میاں صاحب کی اولاد کے پاس راتوں رات یہ اربوں روپیہ کہاں سے آ گیا. گورنمنٹ کہہ رہی ہے فیصلہ کر لیں, آپ نے اس مسئلے کو حل کرنا ہے, یا بقول چودھری نثار آپ نے دھینگا مشکل کرنی ہے, آپ نے ہنگامہ رائی کرنی ہے, آپ نے گورنمنٹ کو بدنام کرنا ہے. لوگوں کا پرابلم کیا ہے, ان کی صرف ایک ہی پالیسی ہے کہ انہوں نے 100 پیاز بھی کھانے, 100 ڈنڈے بھی کھانے. 1.25 سال ہم پارلیمنٹ اور عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں, انہوں نے جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا. جب تک عوام ڈنڈے لے کے سڑکوں پہ نہیں آئے تب تک یہ, اور ابھی بھی آپ دیکھ لیجیے گا ثابت تو اس سے بھی کچھ نہیں ہوا سر. گاندھی جو آپ کہہ رہے تھے, آج پرویز رشید صاحب نے کہا معافی مانگے نا عمران خان اس بات کے اوپر. نہیں, پہلے تو میاں صاحب کون سے مانگے معافی مانگے جو 7 سال باہر بیٹھ کے جھوٹ بولتے رہے کہ مشرف سے ڈیل نہیں کی. کیا اخلاقی جواز ہے ایسے لوگوں کو جو ہے قوم اس قسم کے مطالبات کرنے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جو بات عمران خان صاحب کی ہو رہی ہے, قیوم سمرو صاحب, پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ جو الزامات ہے اس کی حقیقت سامنے آئے. لیکن جو بات آج عمران خان نے اپنے خطاب میں کی ہے سر, کیا پاکستان پیپلز پارٹی تمام باتوں پر اتفاق کرتی ہے اور ریزگنیشن کے معاملے پر بھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو پارس میں تو مجھے تو حیرت یہ ہو رہی ہے کہ آج بھی پاکستان پی ایم ایل این کے جو لیڈرشپ آپ کے سامنے بیٹھی باتیں کر رہی ہے, اور جس طرح غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے, جس طرح باتوں کا جو ہے وہ اصل جواب. پہلے سوال کا جواب آپ دینا سر, آپ ان پہ تنقید کر رہے ہیں, آپ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں؟ ریزائن کا جو انہوں نے مطالبہ کیا ہے اس میں ان کے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں؟ دیکھیں, ریزائن کے حوالے سے میں اتنا کہوں گا کہ مورلی طور پہ پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف صاحب اپنا اصولاً اخلاقاً سب جواز کھو چکے ہیں. ہم کوئی پالیسی کی طور پہ پیپلز پارٹی ان سے ریزگنیشن نہیں مانگ رہی, یہ ہماری پالیسی نہیں ہے, یہ ہمارا پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے. لیکن اگر وہ ریزائن کریں تو ان کے لیے یہ بہتر ہے, کیونکہ یہ بہت معاملہ آگے نکل چکا ہے پوری دنیا میں, اس کا جو ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. یہ خبر حکمران جو یہاں نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہونے کیا جا رہا ہے ان کے ساتھ. پوری دنیا میں استعفیٰ کا سلسلہ چل پڑا ہے, ان کو بھی جا کر کے یہ استعفیٰ دینی پڑے گی, کیونکہ اور کوئی ان کے لیے. لیکن یہ ہماری ڈیمانڈ نہیں ہے پیپلز پارٹی کی ایز ہول, اس طرح ہم یہ ڈیمانڈ نہیں کر رہے. ہم ان سے توقع کر رہے ہیں کہ جو پرائم منسٹر مسلسل قوم سے جھوٹ بول رہا تھا, 62-63 کو جو ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے اس حلف داری جو اس نے ایز اے پرائم منسٹر حلف لیا ہے, ان کے الفاظ کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اپنا اخلاقی جواز کھو چکے ہیں. تو میں ایسے ایز اے کامن سٹیزن آف پاکستان یہی کہوں گا کہ اخلاقیات کو سامنے رکھو, جس طرح دوسرے پرائم منسٹر فالو کر رہے ہیں. آپ کو بھی گھر جانا ہے, آپ کے پاس بہت ساری میجارٹی ہے, آپ کسی کو وزیر اعظم بنا دیں, آپ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے, آپ کے پاس بہت سارے آپشن ہیں. بجائے جو خدا نخواستہ کو جمہوریت کو نقصان ہو جائے, آپ اپنا یہ آپشن استعمال کریں. سر ویسے کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں کا کردار نا اس میں ویسے ہی تھوڑا سا مشکوک ہے کہ پہلے آپ لوگ ساتھ ہوتے ہیں, پھر آپ کو کسی جمہوریت خطرے میں نظر آ جاتی ہے اور پھر آپ پلٹ جاتے ہیں. یہ بتائیے کہ پھر جو آپ یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں, جو یہ پیار محبت دوستی آپ کا اتفاق ہے, یہ صرف پارلیمنٹ کی حد تک ہی محدود ہے سر پی ٹی آئی کے ساتھ؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ہم نے پہلے بھی پیپلز پارٹی نے جو ساتھ دیا تھا پی ایم ایل این کا, وہ سب کو پتہ ہے پوری دنیا کو کہ ہم نے اصولوں پہ ساتھ دیا تھا جمہوریت, اور وہ وقت اور آج چیز وہ ثابت ہوئی ہے. اگر اس وقت ہم ساتھ نہ دیتے تو یہ جمہوریت جو یہ 3 سال بھی ان کے پورے ہوتے نظر نہ آتے. ہم نے جمہوریت کو بچایا, ہم نے اداروں کو بچایا, ہم نے اس وقت بھی اداروں کو بچایا. آج بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا اس کا حل نکلا ہے. آپ کو بھی پتا ہے پوری قوم جانتی ہے 80 اور 90 کی دہائی میں انہی دونوں اور اگر ان کے اوپر ان کے خاندان کے اوپر الزامات ہیں, دیکھیں ان کے پورے خاندان کے اوپر الزامات, یہ نہ صرف الزامات ہیں بلکہ یہ ثابت ہو چکا ہے. سرے محل کا پیسہ زرداری صاحب رسید کر رہے تھے, اس کو قوم سے جھوٹ بولنے کا جو ہے ان کو حساب دینا پڑے گا. قوم سے جو ہے انہوں نے ایک بہت بڑی چوری چھپا کے رکھی ہوئی ہے, ان کو ثابت کرنا پڑے گا کہ ہم بے گناہ ہیں, یا اگر ہم گناہگار ہیں تو ان کی سزا کے لیے کیا رہنا پڑے گا. ایک سیکنڈ, محسن بیگ صاحب, کیا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی جانب سے جو استعفے کا معاملہ ہے سر, یہ تھوڑا جلدی نہیں آ گیا؟ ابھی تو جیسے کہ نہال ہاشمی صاحب بھی کہہ رہے تھے صرف الزامات ہی لگے ہیں, اور میاں صاحب کے نام پر تو کچھ نہیں ہے, ڈائریکٹلی ان کا نام تو سر کہیں بھی نہیں ہے. تو آپ سمجھتے ہیں تھوڑا جلدی یہ مطالبہ کر دیا گیا, یہ اخلاقی بنیادوں پہ کیا گیا؟ آپ پورا یہ ٹریل دیکھیں نا جی, پیناما لیکس کے بعد پوری دنیا میں جس طریقے سے لوگوں نے, ہمارے ہاں تھوڑا ڈیلے ہوا ہے کیس, ورنہ تو لوگ نیکسٹ ڈے باہر نکلے, لوگوں نے اس گورنمنٹ کا پرائم منسٹر کا ریزائن ہی ڈیمانڈ کیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان صاحب نے یہ آج ڈیمانڈ کی ہے تو کوئی جب بڑی بات نہیں کی, ان کا حق بنتا ہے, وہ پولیٹیکل لیڈر وہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں.
لیکن کیونکہ پوری سوری بات کریں وہاں چیز کوئی چھپی نہیں ہوتی ہے, وہاں پہ ہر چیز ڈاکیومنٹڈ ہوتی ہے. یہاں پہ بھی ہے. نہیں پارس ایسا نہیں ہے, یہاں پہ ڈاکیومنٹڈ ہے. دیکھیے جتنے ڈاکیومنٹ ابھی تک پاناما لیک میں واضح طور پر آ گئے وہ اٹس مور دین انف. وہ کسی بھی شخص کو کٹہرے میں لانے کے لیے اٹس مور دین انف. میں آپ کو بتا دیتا ہوں گاندھی کے وقت میں بھی ایسی باتیں کی جاتی. نہیں آپ دیکھیے کہ ان کے صاحبزادوں نے 2 انٹرویو دیے, انہوں نے ٹریل شروع کی 2000 اینڈ آن ورڈ, لیکن یہ ٹریل ہے 93, 94, 95 کی. وہ ڈاکومنٹس موجود ہیں. باقی ڈاکومنٹس جو آنا ہے وہ 1-2 دنوں میں, بہت سے ڈاکومنٹس ہیں, اٹس مور دین 1 کروڑ سم تھنگ. اس میں جو چیزیں ہیں دیکھیے بینک سٹیٹمنٹس ہیں, ٹریل آف منی. بیسیکلی جو پرائم منسٹر صاحب کے صاحبزادوں اور ان کے اوپر جو قانونی طور پر اخلاقی طور پر جواز بنتا ہے کہ ایکسپلین کریں قوم کو, اگر وہ گورنمنٹ میں نہ ہوتے تو کوئی مسئلہ نہیں, بزنس مین ہوتے تو نو ایشو. کنسیل آف ایسٹس ایک کرائم ہے, آپ اس کو چھپا نہیں سکتے. اگر آپ نے کوئی جرم نہیں کیا تو آپ کو چھپانے کی ضرورت نہیں ہے. جو 2-3 انٹرویو دیے گئے وہ مکس ہو گیا کام, اس میں کنفیوژن آ گیا, پوری قوم کنفیوژن کا شکار ہے. کتنے الیکشنز میاں محمد نواز شریف صاحب اب تک لڑ چکے ہیں, کیوں نہیں ان کے مخالفین ان چیزوں کو لے کر گئے عدالت کے اندر, وہ ڈی سیٹ ہو جاتے سر؟ نہیں دیکھیے یہ چیزیں جو اب نکلی ہیں یہ پہلے نکالنا بہت مشکل کام تھا. یہ آپ کو اگر یاد ہو 97-99 تک سیف الرحمان کمیشن جو تھا اس نے بے نظیر صاحبہ کے خلاف جو ٹیکنا کیس اور سوئس گورنمنٹ کے تھے, یہ پرائیویٹ انویسٹیگیشن ایجنسی انہوں نے ہائر کی لندن میں, اس نے نکال, لیکن وہ ایک حد تک ڈیپ ڈاؤن جا سکتے ہیں. لیکن یہ جو پاناما لیکس ہیں اس میں تو اتنے ڈاکومنٹ اتنے اتھینٹک ڈاکومنٹس ہیں کہ ان کو آپ کچھ نہیں کر سکتے. جسٹس کیسے جائیں گے پھر ان معاملات میں؟ نہیں وہ غلط ہے. دیکھیے وہ جو نواز شریف صاحب نے, پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ایک کمیشن بنا دیں, وہ قابل قبول نہیں ہے. جب تک آپ پرائیویٹ انویسٹیگیٹر ایجنسی ہائر کریں یا تو طریقہ انصاف یا سرکار کا ایک انویسٹیگیٹر ایسا ہو جو انڈیپینڈنٹ ہو, پہلے ڈاکومنٹ سارے نکال کے لائے, پوری ایک ٹریل بنائے جہاں آپ یہ ثابت کرنا ہوگا پرائم منسٹر صاحب کے صاحبزادوں کو کہ یہ پیسے وہاں کیسے گئے اور پیمنٹس کیسی ہوئی. وہ دیکھیں بہت ویگ ہے. سر آپ کو پتہ ہے وہ حسین نواز یہ کہتے ہیں کہ یہ جو رزق حلال یہ ہے, یہ حلال آمدنی سے یہ پیسہ آیا ہے. ویسے یہی سوال ہے نا کہ پھر وہ جو حلال سورس ہے وہ بتانے میں حرج کیا ہے, کیسے کمایا, کیسے بنایا, کیوں خفیہ رکھا گیا ہے؟ دیکھیں پارس وہ کہہ رہے ہیں 2000 آن ورڈ, جی ٹھیک ہے. یہاں بات ہو رہی ہے 93 کی, جب وہ واقعی 15, 16 یا 17 سال کے ہوں گے, تو اس وقت وہ پیسے کہاں سے گئے؟ بیسک سوال یہ ہے اس وقت وہ پیسے کہاں سے گئے. دیکھیے جی جس طرح سے آپ لوگوں نے اس سے پینٹ کیا, اور میرے بھائی نے قیوم سمرو نہیں معلوم کیا بولتے جا رہے تھے, مجھے سمجھ میں نہیں آیا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں جو کمیشن کی بات کی عمران خان صاحب نے, آپ اور قوم کی اس بات کا تجربہ ہے, پیسوں کا نہیں بتائیں گے, سن تو لینا. قوم کو یہ تجربہ ہے کہ پچھلا کمیشن جب بنا تھا اور سٹنگ چیف جسٹس تھے اور 2 سٹنگ ججز تھے, اس کے باوجود انہوں نے کہا میں نہ مانوں. مگر آج تو ہم نے کھل کے کہا ہے کہ آپ بتائیں جو مروجہ طریقہ کار ہے, جو آئین اور قانون اور دستور کے مطابق ہوتا ہے, ہم ہر چیز. کل چودھری نثار صاحب نے 2 قدم آگے جا کر کے بات کی کہ ٹھیک ہے جی آپ جس سے چاہیں انکوائری کروا لیں. اب جب ان کے بیٹوں کا وہ آئے گا, ان کے بیٹوں نے کہا ہے کہ ہم جا کر کے کمیشن کے سامنے رپورٹ دیں گے اور ہم بتائیں گے. اور دیکھیے پہلا پرائم منسٹر جس نے یہ نہیں کہا کہ میرے بچے بھاگ جاؤں, انہوں نے کہا آ جاؤ پاکستان اور آ کے اگر کہیں پہ ہمیں فیس ہونا ہے تو ہم فیس کریں گے اور ہم دیکھیں گے. اور جائز اور ناجائز میں یہی فرق ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں آج کی تقریر سے آپ موازنہ کر لیں سچ اور جھوٹ کا. ماضی میں جو تقریر پرائم منسٹر نے کیا تو لگ رہا تھا کوئی مدبر کا ہے, آج کی تقریر سے لگ رہا تھا پاور ہینگر. اچھا اب دیکھیں نا وہ میں نے کوئی اپنے ذہن میں کہاں کس خوابوں میں تھے. نواز شریف ریزائن کرو, بھائی خطاب کریں, ریزائن نہ کریں. آپ کا ریزائن کرنا آپ کا کام نہیں ہے. اور پرائم منسٹر جو ہے وہ اس طرح مفلر شفلر نہیں بن کے پہن کے بیٹھتا ہے. شوق بچے کی آپ پی ٹی وی پہ کرنے دیتے نا تقریر وہ ساری باتیں, انوکھا لاڈلا کھیلوں کو مانگے چاند, بس قومی تھوڑا اپریشیٹ کریں گے آپ میاں محمد نواز شریف صاحب کو, کیونکہ ان کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ انہوں نے تو آپ کے سارے مطالبات مانے. میرے بھائی جمع خاطر رکھیں انشاءاللہ اللہ تعالی ہو رہی ہے. ہم بہت جلدی اپنے آپ کو میاں صاحب جنرل ضیاء اللہ کا جانشین کہتے ہیں. اگر ویسے ان کا دور دیکھیں تو ان سے زیادہ تو ڈیموکریٹ وہ بطور ایک فوجی ڈکٹیٹر کے ہوتے ہوئے زیادہ ڈیموکریٹ تھے. انہوں نے اپوزیشن کو اس دور کے اندر آ کے جو ہے موقع دیا. یہ تو حالات ہیں ان کے, یہ مان کے بات یہ ہے فرانسک تو ہم بھی کروائیں گے اور ایسی چیزوں کی فرانسک کرائیں گے کہ لوگ
दांतों में उंगलियां दबाएंगे। बात ये कि बच्चों की फोरेंसिक करवाएंगे, बच्चों की फोरेंसिक होगी। चोरी नहीं की, क्या एक हफ्ता गुजर गए, इन्वेस्टिगेशन बच्चों की फोरेंसिक करवाएं। क्यों रहे मुझे आप नहीं पता। सर ये आप पे यकीन नहीं कर रहे, आप मॉडल टाउन की जो रिपोर्ट थी वो भी तो नहीं आई ना सामने। आप मुझे बताएं सर, कमीशन की तारीख खुशगवार नहीं है हमारे मुल्क में। कौम के बच्चे मरवा दिए, कौम के बच्चे रुलवा दिए। सिर्फ करना इनको एक ही पॉइंट है, वो है कि इक़्तिदार इक़्तिदार इक़्तिदार। ये पारस, अभी जैसे ही इमरान खान साहब की तकरीर खत्म हुई और मैं अभी ऑफिस से आपके शो के था, तो इसहाक डार साहब के बच्चों पे आज खान साहब ने तकरीर की, बिल्कुल। तो उनका साहबजादे हैं अली मुस्तफ़ा डार, उन्होंने अपनी एक स्टेटमेंट अभी भिजवाई है। उन्होंने कहा जी हमारे एसेट्स बड़े क्लीन, क्लियर, ऑडिटेड हैं, बड़ी रिप्यूटेबल फर्म अर्नस्ट एंड यंग। तो उन्होंने कहा जी हम खान साहब को सू करना चाहते हैं। अच्छा। और हम कोर्ट ऑफ लॉ में लेके जाएंगे कि आप ये एलिगेशन हम पे प्रूव करें। तो मैंने कहा जी आप ये हमें खबर दे रहे हैं, हम ये ऑनलाइन से रिलीज करें। उसने कहा जी बिल्कुल, और मैं कोई चीज नहीं छुपाऊंगा। हमारे दुबई में जितने असासों की इन्होंने बात की है, देखिए ये है तरीकाकार। ठीक है, अगर उनके पास हर चीज प्रूफ है, डॉक्यूमेंटेड है, तो एक सेकंड लगा वो आगे कह रही है ना कि आके बैठे गवर्नमेंट के साथ, एक एम्पावर्ड जुडिशियल नहीं, कमीशन बनाएं, उसके ताकि मामलात को क्लियर हो, ये मामले क्लियर होने चाहिए। इनको दिलचस्पी है प्राइम मिनिस्टर रिजाइन करो भाई, कैसे रिजाइन ये सिर्फ डिलेइंग टैक्टिक्स है। इनका प्रॉब्लम क्या है? नहीं हमारे कोई डिले नहीं। सामने इमरान आप आके बैठे खड़ी है, इनके सामने इनकी फ्रेंडली ऑपोजिशन या ये इनसे पूछेंगे 250 लोगों में से सिर्फ नवाज शरीफ के बेटों में पेट में दर्द और मरोड़ क्यों हो रहा है? फिर तो फोरेंसिक होनी चाहिए हर चीज की बच्चों की। नहीं जी, बात ये देखिए, बात ये हाशमी साहब जो कह रहे हैं वो देखिए, अगर उसके लिए तो आपको कहीं आपकी तरफ आएंगे तो यहीं बहुत सारे। आपने अभी जो बात की थी, आप ये कहना चाह रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इमरान खान को सू करें, जो भी आपने इसहाक डार साहब के नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, प्राइम मिनिस्टर सू नहीं। देखिए इसहाक डार साहब सू नहीं कर रहे, उन्होंने उनके बेटे कर रहे हैं। तो बेटे फौरी तौर पर ऑनलाइन उन्होंने हमें कॉल की, उन्होंने कहा जी आप हमारी स्टेटमेंट चलाएं और हम इनको कोर्ट ऑफ लॉ में लेके जाएंगे। मैं ये कह रहा हूँ, कर सकते हैं इमरान खान को, बिल्कुल कर सकते हैं, मैं ये कहता हूँ कि अगर मैं अभी देखें हाशमी साहब एक सेकंड प्लान कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन कराने को नहीं, मैं ये कहता हूँ कि अगर उन्होंने कुछ नहीं किया, इतने ज्यादा पेपर्स में स्टोरीज आ रही हैं, इतने ज्यादा टॉक शोज हो चुके हैं, इमरान खान ने आज स्पीच की है, पहले भी कर चुके हैं। अगर कुछ ऐसा डाउटफुल नहीं है तो आप खुद आगे आए, करें इमरान खान को सू, लाएं इधर कमीशन बिठाएं, उन्हें कहें जी ये है मेरे डॉक्यूमेंट। देखिए खुद भी तो दिखा सकते हैं ना प्रेस में आके, वो खुद आके कह सकते हैं कि जी ये मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं। बिल्कुल, अगर किसी को शक जाए, आप तो बता नहीं रहे कुछ, आप 2007 की बात कर रहे हैं, आप 93 की बात नहीं कर रहे। यहां से शकूक पैदा हो रहे हैं और कोई मसला नहीं है। अगर आप क्लियर है तो आप आ जाएं। ठीक है, क़य्यूम साहब दो बातें हैं सर आपसे। एक तो अभी जो कमीशन की बात हो रही है सर, क्या ख्याल है कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के उनकी फैमिली या उनके बेटों के हवाले से तहकीकात होती है और मियां साहब ही वजीर आजम रहते हैं, तो क्या ख्याल है ये तहकीकात शफाफ हो सकती है, इंसाफ के तकाजे पूरे हो सकते हैं, इसमें से कुछ निकल सकता है? एक बात। दूसरी है कि शुएब सडल का नाम लिया इमरान खान साहब ने, उस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इख्तिलाफ क्यों है? क़य्यूम सुमरो साहब। देखिए, पहली बात तो ये है कि हम ये समझ रहे हैं कि अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की ज़ेर निगरानी में अगर 2 जज या 3 जज पे जो है अच्छी शोहरत के हामिल जो है, चाहे उनमें रिटायर्ड भी क्यों ना हो, उन पे अगर ये इस तरह की कमीशन बनाई जाए तो वो सर शुएब सडल क्यों नहीं और जजेस क्यों, ये बताएं ना जरा, इख्तिलाफ क्यों है आपको? आपके 2 सवाल हैं, पहले एक सवाल का जवाब तो दे दो जी। आप मुझे थोड़ा तामुल से दो काबले में पहले सवाल का जवाब नहीं दिया कि जब आप देखें कि उसकी हेल्प के लिए इंटरनेशनल उन एजेंसियों को भी हायर करें जो ऑडिट करती हैं और जिनकी ये जिम्मेदारी बनती है, वो अगर आकर के इनके साथ मदद करें तो ये बहुत अच्छा है प्राइम मिनिस्टर के लिए और PMLN के लिए खुद अच्छा है, क्योंकि एक बहुत बड़ी जो है एक पूरी दुनिया में एक भूचाल सी सिचुएशन पैदा हो गई है। उसमें आपका भी जिक्र है, आपका भी जिक्र है उसमें। मैं कह रहा हूँ ना, मैं कह रहा हूँ, आप सुने ना, अब आप बातें सुनने की जो है हौसला रखते नहीं है और यही रवैया है जो आपको ओवर 99 की सूरत हाल में ले जाएगा। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आप संजीदगी का मुजाहरा करो और समझो कि मामलात कहाँ जा रहे हैं और आपका रवैया कि आपको बहुत जल्दी है जाने में। जल्दी न करो, आपको तो जल्दी हो सकती है, आपको मफाद देखना होगा, आप बहुत जल्दी में लग रहा है निहाल साहब, आप जल्दी न करें, थोड़ा सब्र करें।
थोड़ा सब्र करें, जाना तो आपको है, वैसे थोड़ा सब्र करें। तो बहरहाल दूसरी बात यह है कि शोएब सडल साहब के हवाले से आपने बात की, देखें बात यह है कि हम तो ये कह रहे हैं कि अगर प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर, उसके खानदान के ऊपर ये तमाम तर इल्जामात हैं, उसको सोर्स ऑफ इनकम बतानी पड़ेगी, किस तरह पैसे की ट्रांजैक्शन हुई है, वो क्या तरीकेकार था, और ये सीड मनी कैसे वहां पहुंची, किस तरीके से पहुंची, इसके सारे सवालात का जवाब वो इंक्वायरी, वो कमीशन दे सकती है। और उसके बाद उसका टाइम पीरियड मुकर्रर किया जाए कि कितने दिनों के अंदर अंदर ये जो है कमीशन अपने जजमेंट देगी, और उसके बाद फिर जो सूरत हाल होगी उसके सामने फैसले किए जाएंगे। अच्छी आप बातें कर रहे हैं, कौमी असेंबली में आप लोग बहुत शोर मचाते हैं, मियां नवाज शरीफ को एग्जाम्पल कायम करनी चाहिए, जरा ब्रेक के बाद बताइएगा ऐसी कितनी एग्जांपल्स आपने भी कायम किए, चूंकि रहमान मलिक का नाम भी और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा का नाम भी है। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा निहाल हाशमी साहब के इल्जामात वगैरह पे तो सर हम बात कर ही रहे हैं, लेकिन एक बात है, क्या ख्याल है आपका भी कि हुसैन नवाज इतने टैलेंटेड, इतने कॉम्पिटेंट हैं कि वो एक छोटी सी स्टील मिल से इतने अरबोपति बना लिए उन्होंने, तो पाकिस्तान स्टील मिल का हाल आपने देखा है ना, तो क्या ख्याल है ये भी उनके हवाले कर दें, कोई भी इस पे एतराज नहीं करेगा उनकी कामयाबी को देखते हुए? मैं संजीदा बात बता रहा हूँ, ये संजीदा सवाल है, बहुत संजीदा सवाल है। अगर वो यहाँ कारोबार करते तो प्राइम मिनिस्टर के बारे में इल्जाम होता कि प्राइम मिनिस्टर के बेटे पाकिस्तान को दोनों हाथ से लूट रहे हैं, ठीक है, यहाँ कारोबार कर रहे हैं। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर की फैमिली को और उनके खानदान को, उनके वालिद को इस बात का बहुत शिद्दत से एहसास था कि 1972 में जब टोटल नेशनलाइज कर लिया गया, एक आदमी को आप रोड पे ले आते हैं, ठीक है, फिर 1988 में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट थी, जोनाथन जो शिप थी उसको सीज किया गया, फिर 1999 उसमें कोई प्लांट आ रहा था, कोई शुगर का, इसलिए 1999 में कू हो गया। अब उनकी जो आदमी सीखता है अपने माजी से, सीखता है बिटर एक्सपीरियंस से, तो उनके वालिद ने यही सीखा कि उनके जो बाकी के औलादे हैं, जो औलादों की औलादे हैं, वो अब पाकिस्तान में जाके फिर से कारोबार करे, तो इससे बेहतर उन्हें कुछ ना तो कुछ अगर अभी आपसे उनकी कॉम्पिटेंस को देखते हुए कोई मुतालबा कर दे, चूंकि अरसलान इफ्तिखार हैं या फिर हुसैन नवाज हैं, हसन नवाज है, जिस तेजी से ये तरक्की करते हैं तो मुल्क को फायदा होगा ना, क्योंकि इमरान खान ने भी कहा शायद इनको फार्मूला पता है पीतल से सोना बनाने का। अल्हम्दुलिल्लाह ये फार्मूला बहुत मेहनत करते रहे। पाकिस्तान में जब नवाज शरीफ इख्तिदार में नहीं आते तो उनके वालिद साहब की उस वक्त भी मॉडल टाउन की घर थी, और उस वक्त भी इत्तेफाक फाउंड्री था, उस वक्त भी ब्रदर शुगर था, और उस वक्त भी रईस लोगों में से थे। ये नहीं हुआ कि उस वक्त वो कहीं पे किसी जगह क्लर्क लगे हुए थे। बात यह है कि फैमिली बिजनेस फैमिली है और उन्हें कारोबार करना आता है। बट मेरा जहां तक सवाल है, मैं जानता हूं कि मेरे प्राइम मिनिस्टर का कहीं पे नाम नहीं है, मेरे कायद का कहीं पे नाम नहीं है, पाकिस्तान के और ये इमरान खान साहब को ये गलतफहमी कब से होगी कि वो कौम है। वो कौम नहीं है, वो एक पार्टी के जिसमें 30 लोग हैं उसके लीडर, और वो पार्टी केपीके में चीख चीख के बुला रही कि फौरी आ जाओ भाई, आप कहां हो, क्यों नहीं आ रहे हो, फौरी आ जाओ। तो बात बुनियादी ये है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर को अगर आप ये बात करें तो मैं ये कहता हूं कि जितना इन्वेस्टमेंट उनकी फैमिली की यहाँ पे और जितने हजारों लोग यहाँ मुलाजमत करें, करोड़ों अरबों में वो टैक्स दे रहे हैं, इसको कभी डिस्कस नहीं किया कि वाई 1% तो कहते हैं टैक्स पर्सन ओरिएंटेड। किसने कहा? जब यहाँ कारोबार करते इमरान खान साहब गलत बयान नहीं कर रहे हैं, वो उस वक्त की बात कर रहे हैं जब 25 लाख से टैक्स, उस वक्त की बात कर रहे हैं जब नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर थे। आज नवाज शरीफ साहब ने 45 लाख रुपए और उनकी फैमिली को देखे। इमरान खान साहब क्या थे? 94, इमरान खान साहब 2001, इमरान खान साहब 95 में टैक्स दी, मेरे भाई 94 में टैक्स दिया, 96 में नहीं दिया, 98 में नहीं दिया। इमरान खान पूरी कौम जानती है, इमरान खान के एसेट्स उनके, इमरान खान ने कहा मेरी बीवी ने दिया, तुम्हारे मर्दान की बीवी को ले लिया आपने, इलीगल पैसा बाहर से झूठ बोला उन्होंने। ये जो बनी गाला में घर दिया है, कौन सी बीवी का लिया है? तुम भी इमरान खान ने टैक्स क्यों नहीं दिया? इमरान खान टैक्स चोर है। इल्जामात लग रहे हैं, बजाय ये कि आप उसका जवाब दें, आप कह रहे तुम भी ऐसे हो, तुम भी ऐसे हो, तुम भी ऐसे हो। एक दूसरे को तुम भी इमरान खान आपको बेवकूफ बनाते हैं। इमरान खान इनको ये नहीं पता कि इस दफा नवाज शरीफ को न जत्थे भाग दिया जाएगा और ना ही इस मरीज
مریضوں کے پیسے ڈبا دیے. قومی اسمبلی میں کہتے ہیں کہ قائد اعظم کے بعد اگر کوئی لیڈر ملا ہے نا تو وہ میاں محمد نواز شریف ہے. آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. سر آپ بتا سکتے ہیں کہ قائد اعظم پر کوئی اثاثے چھپانے کا الزام تھا, کوئی کرپشن کا الزام تھا ان کے اوپر, ان کی فیملی پہ لگا, کیا انہوں نے اپنے خاندان عمران خان کے تو ہاتھ میں لکیر سی ایم بننے کا نہیں ہے. آپ نے کہا قائد اعظم کے بعد میاں نواز شریف کاش کہ وہ جا کے الزامات لگے سیلاب زدہ لوگوں کی خدمت کرتے. اپنے ٹیکس ایسٹ عمران خان صاحب بتائیں کہ 90 سے لے کے اس وقت بھی کماتے تھے کتنا دیا. یہ بتائیں کہ آپ کتنا دیا بھاگ رہے ہیں انہوں نے. آپ نے اس منی پہ ایک بات بتائیں کہ ساری ٹیکس چوری کا پیسہ نہیں ہے. یہاں پہ جتنے انٹرنیشنل فرمز پر یہ ٹھیکے دے رہے ہیں وہاں سے ڈائریکٹ کمیشن کا پیسہ آف شور کمپنیز کے اکاؤنٹ میں جا رہا ہے. آف شور کمپنی کیوں بنائے عمران خان نے؟ قوم کا لوٹا ہوا پیسہ جو ہے اس کو بچا نہیں سکتے. چاہے آصف زرداری بھی ان کو ہمیں آ کے بچانے لگتے ہیں, کرتے ہیں بچا نہیں سکتا. باتیں کرتے ہیں مریضوں کی, ان کے بچے یہاں نہیں رہتے. انویسٹیگیشن سے کیوں بھاگ رہے ہیں یہ سوال ہے. ٹھیک عمر چیمہ صاحب, آج جو باتیں عمران خان صاحب نے کی ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ نے سو موٹو لے لیا ہے اور یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے پاکستان کے. سر سوال ہے اس کی انگلی وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے تھے آج, اللہ تعالیٰ یہ عمران خان صاحب نے بات کی ہے. سر آپ لوگ پہلے بھی یہ باتیں کر رہے تھے, نواز شریف صاحب اس وقت بھی تھے, آج بھی آپ لوگ اب بھی یہ باتیں کر رہے ہیں, فرق پڑے گا؟ بہت بڑا فرق پڑے گا. اس لیے دیکھیں ہم بار بار اس حوالے سے ان کی کرپشن کے لوٹ مار کے حوالے سے ان کا اپنے اسحاق ڈار صاحب کا ایفیڈیوٹ یار ہم تو بات بزنس کرتے ہیں, لیکن آج جو ہے مریضوں کا زکات کے پیسے پہ کرپشن ہے. زکات پہ الزام نہیں ہے. وہ عمران خان نے ایڈمٹ کیا کہ میں نے پیسہ واپس کیا ہے. آپ نے لگایا کیوں تھا؟ آپ نے لگایا کیوں تھا؟ اسی چیز آپ کا مال تھا, وہ آپ کا مال نہیں تھا. لوگوں نے آپ پہ ٹرسٹ کیا تھا, لوگوں نے آپ پہ ٹرسٹ کیا تھا, اپنے پیسے کا پھیلایا. آپ اپنی اولاد کو بھی ہلا نہیں سکتے ہیں. عمران خان نے جتنی کمائی آج پاکستان کے اندر ہے, آپ کے لیڈر کی طرح سب کچھ میرے لیڈر کی ساری کمائی پاکستان میں ہے. عمران خان کی کوئی کمائی پاکستان میں نہیں ہے. وہ جو ہے وہ کہتے ہیں میری بیوی نے دیا. میری کمائی یہاں پر ہے, وہاں پہ بیٹوں کی کمائی کیا, انہوں نے ٹیکس کب دیا یہ بتائیں ذرا. 2001 سے پہلے. سر یہ تو الزامات آگے لگے. تمام اساسے ٹیکس ہر چیز ہم جا چکے ہیں, پھر ہی ہم بات کر رہے ہیں. اچھا قیوم زمرہ صاحب سے آپ یہ بتائیں کہ اسی طریقے کچھ عرصہ پہلے, چند ہفتے پہلے کی بات ہے, جب رینجرز اور نیب چھوٹے چھوٹے چوروں کو پکڑ رہا تھا نا, تو ساری جماعتیں تھیں ہم ان کے پیچھے کھڑے. میں آج حیران ہوں کہ وہ ادارے جماعتیں ہمارے ساتھ کھڑی ہیں. چھوٹے چور کو پکڑ لیا, ہر کوئی جو ہے چیمپئن بن رہا ہے, اور آج بڑے بڑے چوروں کا نام آ رہا ہے, تو سب یہاں بیٹھ کے پہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ دنیا صاحب نے چوری نہیں کی. عمران خان تنہا اور اکیلا قوم پہچان چکی ہے. قومی اسمبلی میں کوئی کے ساتھ پوری قوم جان چکی ہے. ایک عمران خان ایک طرف اور سارے چور ایک طرف بیٹھے ہوئے ہیں. پوری قوم دیکھ رہی ہے عمران ایک طرف اور عمران خان سارے چوروں کا قیوم زمرہ صاحب آپ نے سنا کیا کہا نہال ہاشمی صاحب نے کہ پیپلز پارٹی نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ. سر آپ کو پتا ہے کہ قومی اسمبلی میں عمران خان نے بھی یہ کہا کہ آج نون لیگ کے ایک وزیر نے آپ سے یہ کہا کہ آپ نے اگر بات کی تو آپ کی کرپشن کو سامنے لے آئیں گے, ہم ماحول نہیں خراب کرنا چاہتے. تو کیا آپ یہ ماحول خراب کرنے کا رسک لیں گے؟ دیکھیں بات سنیں, پہلے تو نہال ہاشمی صاحب نے پورے گفتگو میں ایک ہی اچھا سچ بولا جس کی میں وضاحت کروں اور مجھے خوشی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ میاں صاحب جو ہے نا وہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ خرید و فروخت کیسے کی جاتی ہے, کاروبار کیسے کیا جاتا ہے. انہوں نے سیاست میں بھی کاروبار کیا ہے, ان کو یہ ہنر اچھی طرح سے جانتے ہیں. اور بھائی جان یہ 12 شوگر مل کس کے ہیں, خریدے جاتے ہیں, یہ 12 شوگر مل کس کے ہیں, یہ کالونیز کس کے ہیں, یہ تمام خرید و فروخت کے ماہر ہیں. اور اگر یہ خرید و فروخت سے نہیں ہوتے ہیں تو پھر لیکن یہ اپنا طریقہ کار سیاسی جانتے ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, بڑے ماہر لوگ ہیں. لیکن اب آگے نہال صاحب آپ سنتے نہیں ہیں, اگر آپ نہیں سنتے ہیں تو آپ سے زیادہ بولتا ہوں, بات کرنے نہیں دوں گا. لیکن یہ طریقہ بات آپ کریں, آپ حوصلہ کیوں نہیں پیدا کرتے؟ آپ حوصلہ پیدا کریں, قیادت کو واپس کریں, سچی بات کریں, سچی بات کریں, NRO نہ کریں, NRO نہ کریں. سننا نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں ان کے لیڈر کو کوئی کچھ کہتا ہے, سب جذباتی ہو جاتے ہیں. سنیں بات میری, تو سچ بات کریں. آپ کو پورا جواب ہے, میں آپ کو نہیں NRO کیوں کیا, آپ کی بات سن رہا ہوں, آپ میری بات NRO کیوں کیا, اب مذاق نہ کریں. ٹائم کم ہے, قیوم زمرہ صاحب ایٹیٹیوڈ سے میاں نواز شریف صاحب کو اس طرح آپ کیوں انویسٹیگیشن سے بھاگ رہے
फिर बहुत सारे सवाल साहब टाइम कम है। मेरा एक आखिरी सवाल सुन लें सर, तब्दील तो आपको होना है मेरे भाई। आसिफ अली जरदारी साहब के 60 मिलियन बाहर पड़े हैं मुल्क से, वो कौन लाएगा? इंशाल्लाह वो कौन लाएगा? हम लोग लाएंगे। आप उन्हें ब्लैकमेल कर रहे हैं कि अगर कुछ बोले तो फिर हम माहौल खराब कर देंगे। आपको एक राज की बात मैं फिर हमेशा से लग रहे हैं, कोई ये नई बात नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, लेकिन पैसे हम लेके आएंगे पहली बार नहीं। भाई अच्छे लोग जेल थोड़ी जाते हैं, चोर जेल जाते हैं, चोर लंबे लंबे जेल जाते हैं, कातिल जाते हैं, मुजरिम जाते हैं, अच्छे लोग जेल नहीं जाते, अच्छे लोग जाते हैं। सर आपको लग रहा है ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देगी सर, या ब्लैकमेल हो जाएगी हमेशा की तरह? इन्वेस्टमेंट करेंगे प्लीज बात सर, ठीक है। अरे आपकी इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में क्या इन्वेस्टमेंट जो भी है वो टाइम कम रह गया है और उनके खानदान के कुछ समझ नहीं आता। ये बड़ा अच्छा तरीका है ना कि लोगों को कुछ समझ ही ना आए। फिर ये अपनी सुमरा साहब प्लीज जरा ब्रेक ले लें, जरा सांस ले लें, पानी पी लें प्लीज, एक मिनट। हमेशा जो है कोई सुमरा साहब सुने, बड़ी इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं मोहसिन साहब। हमारी तारीख नहीं है। बेसिकली अभी जो अपोजिशन की पार्टीज हैं वो उस तरीके से गैदर नहीं कर पाई और उस तरीके से उन्होंने इस पूरे इश्यूज को समझने की कोशिश नहीं की। इमरान खान साहब ने जो आज तकरीर की, लगता है कि उनको कुछ समझ आई है मामला पार्लियामेंट के अंदर हल होता देख रहे हैं आप? अंदर नहीं हल होगा, ये बिल्कुल अंदर नहीं हल होगा इंशाल्लाह। और ये देख लीजिए अंदर में पीपल्स पार्टी जो है वो चाह रही है कि लीड उनको मिले। इमरान खान साहब चाहते हैं कि लीड वो लें इस सारे मसले को हल करने के लिए। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट में उनसे ज्यादा तादाद में है और हिज़्ब सर आप पीटीआई की पोजीशन देख रहे हैं कि वो इस मसले को दबने नहीं देंगे? 24 तारीख का बिल्कुल नहीं। मेरे ख्याल में आज जो मैंने उनकी स्पीच सुनी इमरान खान साहब की, वो मुझे फर्म लगे हैं। वो लगे हैं कि वो इस सारे एपिसोड को मंतकी इंजाम तक लेके जाएंगे। पीपल्स पार्टी जो है वो अपोजिशन कर रही है, लेकिन उस अंदाज से नहीं जिस अंदाज से इमरान खान साहब वो ये कहते हैं कि हमारी बातें बताओगे तो फिर हम तुम्हारी बातें बता देंगे। वीकनेसेस हैं इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर आप इमरान खान साहब को देखें तो उनकी कोई वीकनेस नहीं है। वो कहते हैं लेके जाते हैं, नथिंग टू लूज। बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। भारत जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।